جناب جہانگیر صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی قریب آئیں. جناب ندام صاحب. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضرت علامہ رمضان حیدر فردوسی، حضرت علامہ رمضان حیدر فردوسی. نعرہ تکبیر. فیضان مخدوم جہاں، فیضان مخدوم جہاں حضرت علامہ رمضان حیدر فردوسی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. حضرات، اب آپ کے سامنے پیر طریقت حضرت علامہ رمضان حیدر فردوسی کی خطابت ہونی ہے. ان سے پہلے 4 مصرے سنیے گا محفل کے تعلق سے کہ کتنا مہک رہا ہے پسینہ رسول کا، کتنا مہک رہا ہے پسینہ رسول کا، خوشبو سے بھر گیا ہے مدینہ رسول کا. کتنا مہک رہا ہے پسینہ رسول کا، ہمیں خوشبو سے بھر گیا ہے مدینہ رسول کا. اور ہم کرتے ہیں احترام جنازہ، اسی لیے ہم کرتے ہیں احترام جنازہ، اسی لیے ہمیں وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا. ہمیں وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا. پیر طریقت رمضان ہے. السلام علیکم. الحمدللہ المالک الخیر والشر، والصلاة والسلام علی سید البشر وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ المنور. اللہم نور قلب رمضان الحیدر بفیضان القرآن وسنة الدرر. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فصلی لربک وانحر. وقال اللہ تبارک وتعالی انا للہ وانا الیہ راجعون. وقال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا ابا سفیان جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ. صدق اللہ المولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین الرؤوف الرحیم المتین المبین المعین. دعائے خیر می گویم پس تمہید طولانی، نگاہم را مجلہ کن زنور قبلہ ثانی. نمی دانم آخر چون دم دیدار می رقصم، مگر نازم بئی ذوقی کے پیشے یار می رقصم. سبحان اللہ. خدا خود میرے مجلس بود اندر لامکاں خسرو، محمد شمع محفل بود شب جائے کے من بودم. قابل احترام بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، چھوٹے چھوٹے پیارے بچوں اور پردہ نشی میری ماں بہنوں، مبارکبادیوں کے مستحق ہیں آپ تمام لوگ جو رات کے آخری پہر میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اور سب سے زیادہ مبارکبادیوں کا مستحق ہے وہ بیٹا جو تنے تنہا اپنے باپ کے ایصال ثواب کے لیے اتنا عظیم الشان پروگرام کر رہا ہے. اور اس میں رول ہے ہمارے دائیں طرف بیٹھے وارسی صاحب اور بائیں طرف بیٹھے نعیمی صاحب. یہ دونوں جو بھائی ہیں عین غین،
मौलाना नजरुल इस्लाम वारसी और मौलाना शमशाद नईमी। बनशक्ति वालों, ये आपके गांव के वो हीरे हैं जिन्होंने अपनी कम उम्र में बड़े बड़े काम कर दिए हैं। अगर आप लोगों ने शुरू से इन दोनों नौजवान बुजुर्गों को अपने यहाँ रख लिया होता तो आपके यहाँ आज बहुत बड़ा इदारा, बहुत बड़ी तंजीम और बहुत बड़ी तहरीक होती। मौलाना शमशाद नईमी तो न जाने कितने देवबंदियों को सुन्नी बनाकर अंजुमन नगर में मदरसा फिरदौसिया इमाम अहमद रजा कायम करके रजा नईमी जामा मस्जिद बनाकर रोजाना दर्जनों बच्चों को तालीम दे रहे हैं और दर्जनों बच्चे इनकी ज़ेरे निगरानी, ज़ेरे एहतिमाम, ज़ेरे तदरीस हाफिज, कारी, मौलवी, मौलाना बन गए और बनने का सिलसिला जारी है। इसी तरह नजरुल इस्लाम वारसी अपनी मेहनतों से, मशक्क़तों से, सूझबूझ से, जज्बाती तकरीर से और ज़ुहदो तक़वा से जहाँ जाते हैं बंजर ज़मीन को सरसब्ज़ो शादाब कर देते हैं। और माशाअल्लाह मेरे इर्द गिर्द जो उलमा बैठे हुए हैं, हज़रत अल्लामा इजहार नईमी साहब, हज़रत मौलाना हाफिज कारी मुफ्ती अमीर हसन नईमी साहब और दूसरे उलमा, ये जो नकीब देख रहे हैं आप अजीज़म मौलाना क़िबलाइन रज़ा फिरदौसी मिसबाही साहब, ये सब जो है एक ही जमात से ताल्लुक़ रखते हैं। आज इन लोगों का बड़ा रोल है आपके जलसा को कामयाब करने। चुप हो गए आप लोग, क्या बात? सुभान अल्लाह कहें, पता चले कि आप जागे हुए हैं और मुस्कुराइए भी। एक तो मेरे जैसे कमजोर आदमी को आपने बुला लिया और मुझसे भी ज्यादा कमजोर माइक को बुला लिया। मुकर्री कमजोर बुलाया था तो माइक तगड़ा रखना था। माइक तगड़ा हो तो कमजोर मुकर्रिर चल जाएगा, लेकिन आज दोनों कमजोर हैं। लेकिन सूफी नजरुल इस्लाम वारसी कह रहे हैं हजरत सुनने वाले तगड़े हैं। सही बोल रहे हैं क्या? तो जरा सारे लोग हाथ उठा के बोलो या रसूल अल्लाह। तो पीछे वालों का हाथ नहीं है या वो लोग कोई दूसरी पार्टी से है? बेफिक्र रहो। ऐसे ऐसे लोग अब हुकूमत में आ रहे हैं कि मार मार के आप लोगों को सबको एक कर देंगे, है ना? एक हो जाओ। इससे पहले कि हुकूमत की मार पड़े, सरकार की मार पड़े, राजनीतिक मार पड़े, सियासी मार पड़े, मार पड़ने से पहले एक हो जाओ और नेक हो जाओ। जिस दिन एक हो गए और नेक हो गए, उस दिन मारना तो बहुत दूर की बात है। लोग आंख उठाकर नहीं देखेंगे आप लोगों को। है आप हजरात एक और नेक होने के लिए? तो जरा हाथ उठा के बोलो या रसूल अल्लाह। नहीं, और मोहब्बत से मुस्कुरा के जोर से बोलो या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। फैजाने नजर था या मकतब की करामत थी? आह क्या बात है, क्या कहना, सुभान अल्लाह कहें। फैजाने नजर था या मकतब की करामत थी? सिखाए किसने इस्माइल को आदाबे फर्जंदी? आह और शहादत गहे उल्फत में है कदम रखना। शहादत गहे उल्फत में है कदम रखना। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना और वो शुए लाला जार फिरते हैं। तेरे दिन नए बहार फिरते हैं और जो तेरे दर से यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। और यार की मर्जी, वाह क्या कहना। यार की पोथी पढ़ के देख। यार की मर्जी, यार की पोथी पढ़ के देख। अर्ज़े मतलब कर चुका है, तर्के मतलब करके देख। और यार की मर्जी, यार की पोथी पढ़ के देख।
عرضے مطلب کر چکا ہے، ترکے مطلب کر کے دیکھ، اور سب تماشا کر چکا ہے، یہ بھی تماشا کر کے دیکھ، سب تماشا کر چکا ہے، یہ بھی تماشا کر کے دیکھ، موتو قبلا ان تموتو، موت سے پہلے مر کے دیکھ۔ یار کی مرضی، یار کی پوتھی پڑھ کے دیکھ، عرضے مطلب کر چکا ہے، ترکے مطلب کر کے دیکھ، اور سب تماشا کر چکا ہے۔ ایک قدم قدم پر تماشا کرنے والوں، دیکھ دیکھ پر تماشا کرنے والوں، بات بات پر تماشا کرنے والوں، بیویوں کے ساتھ تماشا کرنے والوں، ماں باپ کے ساتھ تماشا کرنے والوں، امام کے ساتھ تماشا کرنے والوں، مؤذن کے ساتھ تماشا کرنے والوں، مسجد کے ساتھ تماشا کرنے والوں، مدرسہ کے ساتھ تماشا کرنے والوں، حرام خوری کا تماشا کرنے والوں، بے ایمانی کا تماشا کرنے والوں، تمہ پھیری کا تماشا کرنے والوں، پھیر کا تماشا کرنے والوں، نو چھو کا تماشا کرنے والوں، اجاری کا تماشا کرنے والوں، مکاری کا تماشا کرنے والوں، بے ایمانی کا تماشا کرنے والوں، سود کھانے کا تماشا کرنے والوں، بیٹیوں کو پینٹ شرٹ پہنا کر تماشا کرنے والوں، یار کی مرضی، یار کی پوتھی پڑھ کے دیکھ، عرضے مطلب کر چکا ہے، ترکے مطلب کر کے دیکھ، اور سب تماشا کر چکا ہے۔ کون سا تماشا آپ کے ہاں نہیں ہوتا؟ کون سا تماشا آپ کے ہاں نہیں ہوتا؟ دیکھ دیکھ پر تماشا، بات بات پر تماشا، قدم قدم پر تماشا، گھر کے اندر تماشا، گھر کے باہر تماشا، لڑکیوں کا الگ تماشا اور بوڑھوں کا الگ تماشا، جوانوں کا الگ تماشا، بزرگوں کا الگ تماشا، شہریوں کا الگ تماشا، دیہاتیوں کا الگ تماشا، مسجد میں الگ تماشا، مدرسے میں الگ تماشا، بات بات پر تماشا کرنے والوں، سب تماشا کر چکے ہو، یہ بھی تماشا کر کے دیکھ، یار کی مرضی، یار کی پوتھی پڑھ کے دیکھ، عرضے مطلب کر چکا ہے، ترکے مطلب کر کے دیکھ، اور سب تماشا کر چکا ہے، یہ بھی تماشا کر کے دیکھ، موتو قبل ان تموتو، موت سے پہلے مر کے دیکھ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، سردار کی آمد، مولانا رمضان حیدر صاحب قبلہ، مولانا رمضان حیدر صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حضرات بہت اچھا سن رہے ہیں آپ لوگ، اور بہت اچھا بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگ، اور بہت اچھا جذبہ ہے آپ کا، اور بن سکتی کی تو یہ تاریخ رہی ہے، یہاں کے لوگ اچھے ہیں اور بہت اچھے ہیں۔ کبھی کبھی تو صوفی نظر اسلام آپ لوگوں کی تعریف کرتے ہیں تو آدھا گھنٹہ سے پہلے چپتے ہی نہیں ہیں، پھر زبردستی ہم کو چھپانا پڑتا ہے کہ یہاں بن سکتی کا آدمی ہے کون جو تعریف کر رہے ہو۔ کبھی بن سکتی میں جلسہ، ابھی نظر اسلام واسی بول رہے تھے حضرات، اسی سے اندازہ لگائیے کہ جب بن سکتی کا ایک آدمی اتنا بڑا جلسہ کر لیتا ہے تو بن سکتی کے سارے لوگ مل جائے تو کتنا بڑا جلسہ ہو جائے گا۔ لیکن مولانا شمشاد ہنس رہے تھے، اور ہنسنے کا مطلب میں یہ سمجھ رہا تھا یہ لوگ ایک ہوں گے نا یہاں کوئی جلسہ ہوگا انشاءاللہ حضرت، اگر محرم کے مہینہ میں پھر جلسہ ہوگا، بولے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرات، اللہ کی محبت، رسول اللہ کی محبت قربانی چاہتی ہے، کیا چاہتی ہے؟ اور آج تک قربانی ہوئی، قربانی کی آج آخری، بولیے آخری دن ہے کہ ختم ہو گیا؟ اب قربانی نہیں، آج قربانی دن میں ہوئی، کل ہوئی تھی، پرسوں ہوئی تھی، آپ لوگوں نے قربانی کی؟ کتنے لوگوں نے کی؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ۔ تینوں دن؟ ایک دن کیا؟ اچھا، اگر ایک دن، دو دن، تین دن قربانی کیا اور گوشت آپ کے یہاں زیادہ ہو گیا، اور اتفاق سے فریزر بھی آپ کے یہاں نہیں ہے، فریزر آپ کے یہاں نہیں ہے، گوشت زیادہ ہے، قربانی آپ نے بڑی کر لی ہے، گوشت زیادہ ہے، فریزر نہیں ہے، یا فریزر ہے مگر لائٹ نہیں، تو گوشت خراب ہوگا کہ نہیں؟ دور سے بولو نا۔ میرے پاس ایک نسخہ ہے، فارمولہ ہے، ابھی اسی سال یہ لانچ ہوا ہے، مفتی امیر صاحب، بغیر فریزر کے گوشت خراب۔ اور تم لوگ بھی سنو، تم لوگ کو تو گوشت کی اور ہی فکر ہے، دنیا کو سب
काम की फिक्र है, मगर ये हवा की बेटियों को फिक्र है कि मुहर्रम तक गोश्त खाना कैसे चलेगा। अगर इसका बस चले इन लोगों का तो अगली कुर्बानी में आप लोग को गोश्त खिलाए। क्या कहना फ्रीजर नहीं है मगर गोश्त रखना है, फ्रीजर है मगर लाइट चलेगा, ये गोश्त सही रखना है और बगैर फ्रीजर के सही रखना है। तो मेरे पास एक फार्मूला है, बताऊं? यानी आप लोग भी गोश्त रखने के चक्कर में इन लोगों से कम नहीं हो तुम लोग। अच्छा सुनो, फ्रीजर नहीं है या फ्रीजर है मगर लाइट नहीं है, गोश्त सही रखना है, गोश्त खराब नहीं करना चाहते और चाहते हो कि आपका गोश्त सही रहे तो बहुत आसान तरीका है। तुम लोग भी तवज्जो से सुनो। पन्नी जानते हो? पन्नी पन्नी जानते हो? क्या बोलते हो आप लोग? पन्नी ही बोलते हो? पन्नी ले लो। क्या लेना है? और काली पन्नी लेना है। काली पन्नी में 1 किलो 1.5 किलो गोश्त डालो। 1 किलो 1 पवा नहीं, हाँ 100-200 ग्राम नहीं, कम से कम 2 से बोलो। तुम लोग देख रही हो ना, समझ रही हो ना? 1 किलो गोश्त उसमें डालो, 1.5 किलो गोश्त डालो और उसके मुंह में गांठ लगाओ। क्या लगाना है? गांठ को क्या बोलते हैं आप लोग? गिट्ठा। चलो गिट्ठा लगा लो, लेकिन बहुत टाइट नहीं लगाना है, जरा हवा जाए उसमें। ले लिया पन्नी, 1 किलो गोश्त डाल दिया, गांठ लगा दिया, गांठ जरा हल्का। अब वो पन्नी लेके बाहर निकल जाओ। आपके खानदान में जो गरीब है उसको दे दो, आपके पड़ोस में जो गरीब है उसको दे दो, आपकी बस्ती में जो गरीब है उसको दे दो। बन शक्ति वालों, इस तरह सारे गोश्त गरीबों में, रिश्तेदारों में, दोस्त में, यारों में, बहनों को, भाइयों को, पड़ोसियों को, मोहल्ला वालों को, बस्ती वालों को, इलाका वालों को दे दो। अल्लाह की कसम, मौलाना इजहार से पूछो, मुफ्ती अमीर से पूछो, मौलाना शमशाद से पूछो, नजरुल इस्लाम वासी से पूछो, कयामत तक आपका गोश्त खराब नहीं होगा, आपको सवाब मिलता जाएगा, आपको अज्र मिलता जाएगा, आपको नेकी मिलती जाएगी। यार की मर्जी, यार की पोथी पढ़ के देख, हमसे मतलब कर चुका है, करके मतलब करके देख, और सब तमाशा कर चुका है, ये भी तमाशा करके देख। मोतू कबला अंत मोतू, मौत से पहले मर के देख। समझ गई मेरी माँ बहनों? तुम लोगों ने समझ लिया कि गोश्त क़यामत तक, मुहर्रम तक नहीं, रबीउल अव्वल तक नहीं, कब तक खराब नहीं होगा? जोर से और जरा जोर से बोलो। और क़यामत तक खराब नहीं होने का मतलब सवाब मिलेगा, नेकी मिलेगी, जज़ा मिलेगी, बदला मिलेगा, इनाम मिलेगा, एवज़ में इकराम मिलेगा और इतनी नेकी मिलेगी, इतना इनाम मिलेगा, इतनी जज़ा मिलेगी, इतना बदला मिलेगा कि कल मैदान महशर में कुर्बानी का गोश्त जो आपने गरीब को दिया है, मोहताज को दिया है, यतीम को दिया है, बेवा को दिया है, पड़ोसी को दिया है, नादार को दिया है, अपने रिश्तेदार को दिया है, बहनों को दिया है, भाइयों को दिया है, भांजों को दिया है, जरूरतमंदों को दिया है, एवज़ में इतनी नेकियां मिलेंगी कि नेकियां देखकर मैदान महशर में आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, आप हैरत ज़दा रह जाओगे। मोहब्बत होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? मोहब्बत। जोर से बोलो ना। अगर नहीं, आपका गोश्त आज तो फ्रीजर में है, लग रहा है कि मुहर्रम तक चलेगा, रहेगा जी, अभी रहेगा। नवाब बोलते क्यों नहीं हो? रहेगा? नहीं रहेगा ना? बोलो इंशाअल्लाह नहीं रहेगा। जरूरतमंदों में जाएगा। अरे सुनो यार, ये जो कुर्बानी है, मौलाना इजहार से पूछो कि कुर्बानी क्या है, तो मौलाना इजहार कहेंगे हमारे आका मावा मलजा दाता खत्मुर रसूल मौलाए कुल दाना सुबुल हादी आलम रहमत आलम नूर मुजस्सम फखरे आदम व बनी आदम तहाब यासीन साहिब कुरान मुबीन रहमतुल लिल आलमीन मजहर रब्बुल आलमीन शमसुद दुहा बदरुद दुजा नूरुल हुदा कैफुल वरा मिसबाहुल जुलम जमीलुश शियम मंबई इलम मादन हिकम
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قربانی تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. بولو مسکرا کے سبحان اللہ. کیا ہے قربانی؟ سنت. کس کی سنت؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دوسروں کو اس طرح کھلاتے، اتنا کھلاتے، اس طریقے سے کھلاتے، اس اکرام اور اعزاز کے ساتھ کھلاتے کہ اللہ اکبر، جب تک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ان کے دسترخوان پر کوئی دوسرا مہمان نہیں بیٹھتا، کوئی دوسرا آدمی نہیں بیٹھتا، حضرت ابراہیم کھانا ہی نہیں کھاتے. آپ لوگوں کو کس نے بخیل بنا دیا اللہ جانے. حضرت ابراہیم جن کی قربانی سنت ہے، وہ کسی دن بھی، کسی وقت بھی بغیر مہمان کے کھانا، بولو نا بھائی، بغیر مہمان کے کھانا. اور اگر کسی دن مہمان نہیں آتا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام گھر سے نکلتے، سڑک پہ پہنچتے اور چلتے چلتے نظر دوڑاتے، کوئی آدمی مل جائے، کوئی انسان مل جائے، کوئی مہمان مل جائے، کوئی میرے ساتھ مل کر کھانے والا مل جائے. کوئی انسان ملتا، حضرت ابراہیم ہاتھ پکڑتے، اپنے گھر لاتے، دسترخوان میں ساتھ میں بیٹھاتے، تب کھاتے. اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ابو زیفان بھی کہا جاتا ہے، مہمان والے. کیا کہا جاتا؟ بولو زور سے. بغیر مہمان کے کسی دن کھانا، زور سے. اور مہمان نہیں ملتے تو کیا کرتے؟ پہنچتے تھے، باہر نکل جاتے، راستے میں، سڑک پر نکل جاتے اور دیکھتے کوئی آدمی مل جائے، کوئی انسان مل جائے، کوئی مہمان مل جائے، کوئی مل جاتا، پکڑ لیتے. یا سنو نا، چلو نا میرے گھر میں، میرے ساتھ کھانا کھا لینا. وہ آتا، ابراہیم علیہ السلام دسترخوان پر بیٹھتے، اس کو بھی بیٹھاتے، پھر کھانا کھاتے. اور جس دن مہمان نہیں ملتا، حضرت ابراہیم علیہ السلام مہمان کو ڈھونڈنے نکل جاتے. ایک دن اتفاق سے ایسا ہوا کہ کوئی مہمان آیا ہی نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے گھر سے نکلے، راستے پر پہنچے، ٹہل رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں. اتفاق دیکھیے کہ اس دن کوئی آدمی ملا ہی نہیں. بہت دیکھا، ادھر ادھر، کبھی ادھر نظر، کبھی ادھر نظر، کبھی آگے نظر، کبھی پیچھے نظر، مگر کوئی مہمان، بولو، کوئی انسان، کوئی آدمی نہیں ملا. بہت تلاش کر کے جب تھک ہار کر بیٹھ گئے، پھر اپنے گھر آئے اور بڑے مایوس تھے. چہرہ اترا ہوا تھا، اضطرابی کیفیت تھی، اضمحلالی صورتحال تھی. اور دھیمے قدم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام گھر کی طرف آ رہے تھے. یا اللہ، آج تیرا کوئی بندہ ایسا نہیں ملا جس کے ساتھ میں اپنے گھر میں کھانا کھاؤں. اللہ اکبر. اے قربانیوں کے گوشت کو محرم تک رکھنے والوں، 3 مہینہ رکھنے والوں، جس نبی کی، پیغمبر کی، رسول کی قربانی سنت ہے، آج ان کو مہمان نہیں ملا ہے تو کبھی تک خاطر ہو گئے ہیں. آج مہمان نہیں ملا ہے تو آنکھیں نم ہو گئی ہیں. آج مہمان نہیں ملا ہے تو دل بیٹھ رہا ہے کہ یا اللہ، آج تیرا مہمان نہیں ملا ہے، آج تیرے بندے نہیں ملے ہیں. یا اللہ، آج کوئی دسترخوان میں کھانے والا نہیں ملا ہے. ابھی کبیدہ خاطر تھے، گھر آ رہے تھے آہستہ آہستہ. جب گھر میں آئے، گھر میں داخل ہوئے تو دیکھا پہلے سے ایک آدمی گھر میں موجود ہے. بے شک. سبحان اللہ. اور جب ایک آدمی موجود ہے، معلوم ہے ابراہیم علیہ السلام کا جو گھر تھا، گھر کے 4 دروازے تھے. کئے دروازے تھے؟ ایک اس طرف دروازہ تھا، ایک اس طرف دروازہ تھا، ایک اس طرف دروازہ تھا، ایک اس طرف دروازہ تھا. کئے دروازے ہو گئے؟ 4. زور سے. چاروں طرف. اب پوچھو صوفی نظرُ الاسلام کو، اب پوچھو مولانا صدام جامعی کو، اب پوچھو قاری رضی کو، اب پوچھو مفتی امیر کو، اب پوچھو علامہ اظہار الباری کو، اب پوچھو مولانا شمشاد نعیمی کو کہ یہ 4 دروازے اتر کی طرف، پورب کی طرف، پچھم کی طرف، دکھن کی طرف کیوں؟
تو یہ بتائیں گے چاروں طرف حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے گھر کے دروازے رکھے تھے تاکہ مہمان چاہے تو ادھر سے آ جائے، مہمان چاہے تو ادھر سے آ جائے، مہمان چاہے تو سامنے سے آ جائے، اور مہمان چاہے تو پیچھے سے آ جائے۔ اس قدر مہمان نواز تھے، اس قدر مہمان کو کھلانے والے تھے، اس قدر اللہ سے پیار کرنے والے تھے۔ اللہ اکبر۔ ابراہیم علیہ السلام جو گھر آئے تو دیکھو پہلے سے گھر کے اندر آدمی موجود ہے۔ ارے یہ نیتا کیا کر رہا ہے؟ اتنا ہم کو دے گا پھر کیا حال ہوگا تیرا؟ یہ بن سکتی ہے حضرت، پہلے ہی کہا تھا میں نے، یہاں کا جوش ٹھنڈا نہیں ہوتا جلدی۔ نواب بھی آ گیا، نواب کو اور 2-4 بار آنا بابو۔ بس بس بس، اے نیتا اتنا مت ہو۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ 2-3 گھنٹہ جم کے بیٹھنا آپ کو، ماشاء اللہ۔ آج جلسہ کامیاب ہے اور کامیاب رہے گا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ معاملہ چل رہا ہے، دعا کرو، مسکرا کے بولو سبحان اللہ۔ حضرت ابراہیم کو ابو زیفان اس لیے کہا جاتا ہے چاروں طرف گھر کے دروازے۔ مگر آپ لوگ کتنے تبدیل ہو گئے ہو جی، قربانی کا سارا گوشت فریزر میں، اور وہ بھی فریزر بند، یہاں تک کہ ایک گوتنی کو دوسری گوتنی کے گوشت کی خبر نہیں ہے۔ ساس ہے تو بہو سے چھپا کے گوشت رکھ رہی ہے، اور بہو ہے تو ساس سے چھپا کے رکھ رہی ہے، نند سے چھپا کے رکھ رہی ہے، دیور سے چھپا کے رکھ رہی ہے، چھپا چھپا کے دلہا کو کھلا رہی ہے۔ بے شک جس نبی کی قربانی سنت ہے انہوں نے تو گھر کے چاروں طرف دروازہ رکھ لیا ہے۔ اللہ کے بندو ادھر سے آ جاؤ، اگر تکلیف ہے تو ادھر سے آ جاؤ، آسانی اگر آگے سے تو آگے سے آ جاؤ، آسانی اگر پیچھے ہے تو پیچھے سے آ جاؤ، زور سے بولو آ جاؤ۔ ابراہیم علیہ السلام جو گھر آئے تو گھر کے اندر ایک آدمی کو دیکھا، کہا بھائی تم کیسے بغیر اجازت کے میرے گھر میں چلے گئے، داخل ہو گئے؟ تو اس نے کہا حضرت میں آیا نہیں ہوں، میں بھیجا گیا ہوں۔ کیا بات میں ہے۔ آیا نہیں ہوں، بھیجا گیا ہوں۔ سبحان اللہ۔ ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا تم کو بھیجا کس نے ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام سے اس شخص نے کہا حضرت مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے، اور آج آپ کو خوشخبری سنانے آیا ہوں، آج آپ کو مستعد جافزہ سنانے آیا ہوں، آج آپ کو ایک پیغام سنانے آیا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ذرا جلدی سے بتاؤ کہ وہ خوشخبری کیا ہے، وہ مستعد جافزہ کیا ہے، وہ انعام کیا ہے؟ تو اس شخص نے کہا ابراہیم سنو، اللہ نے ایک بندے کو اپنا دوست بنا لیا ہے۔ سبحان اللہ، کیا کہنا، سبحان اللہ کہیے، واہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ اللہ نے اچھا سنو، پیسہ دینے کا بھی مسئلہ سیکھ لو۔ پیسہ جو ہے جس طرح نچنیا لوگ کو دیا جاتا ہے، جی جس طرح گانے والے کو دیا جاتا ہے، اس طرح دینا نہیں چاہیے، بالکل ناجائز ہے۔ کچھ مولوی، کچھ مولانا، کچھ شاعر جب پیسہ ملتا ہے تو دیکھتا ہے کہ بولیں گے تو پیسہ نہیں ملے گا، وہ بولوے نہیں کرتا، سامنے سے آ کے پیسہ ایسا دے رہا ہے جیسے نچنیا کو دیا جاتا ہے۔ یہ حرام ہے۔ پیسہ ہاتھ میں دینا ہے یا پیسہ سامنے رکھ دینا ہے؟ مسئلہ سیکھ گئے؟ جلدی سے بولو، جلدی سے بولو، آگے بیان کروں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا یار ذرا جلدی بتاؤ کہ اللہ نے اس بندے کو اپنا دوست بنا لیا ہے۔ اے پانی، اے پانی، پانی بند کرو، پانی بند کرو، چلو بھاگو آگے۔ اے بیٹا، اے ادھر دیکھو، ہم کو دیکھو، پانی یہاں رکھو، یہاں رکھ دو نا، رکھو نا تم، اور جگ بھی رکھو وہاں، گلاس بھی رکھو وہاں، کوئی مانگے تو چپ چاپ لے جا کے دینا۔ اے چوانی تم بیٹھ جا بیٹا، سبحان اللہ، خاموش ہوئیے تقریر سنیے، ماشاء اللہ۔ بولو مسکرا کے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ ابراہیم علیہ السلام نے کیا پوچھا کہ جلدی سے بتاؤ اللہ نے کس کو اپنا دوست بنا لیا ہے، اللہ نے کس کو اپنا خلیل بنا لیا ہے؟
कहा क्या करोगे इब्राहिम अगर पता चल गया कि अल्लाह ने फला बंदे को अपना दोस्त बना लिया है, फला बंदे को अपना खलील बना लिया, तो क्या करोगे? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बेचैन होकर कहा, जल्दी से बताओ, मैं उसके पास जाना चाहता हूँ, उसकी खिदमत में रहना चाहता हूँ, उसका सेवा करना चाहता हूँ। ऐ शख्स जरा बता कि अल्लाह ने किसको अपना दोस्त बनाया है? मैं उसी के पास चला जाऊंगा और उसी की खिदमत में पूरी जिंदगी गुजार दूंगा, यहाँ तक कि उसके पास मुझको मौत आ जाए। ऐसे देना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? जल्दी से पता बताओ ताकि मैं उसके पास, बोलो ना, मैं उसके पास चला जाऊं और उसके पास रहूं, यहाँ तक कि उसी के पास मेरी मौत आए। बनशक्ति वालों, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जज्बा देखो, शौक देखो, बेचैन होकर पूछ रहे हैं, जल्दी से बताओ अल्लाह ने किसको अपना दोस्त बना लिया है? बनशक्ति वालों, मौलाना इजहार से पूछो, मौलाना शमशाद को कभी चाय पिला के पूछो, नजरुल इस्लाम वासी को कभी 2-4-500 का लिफाफा नजराना दे के पूछो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेचैन हो गए थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेकरार हो गए थे और पूछ रहे थे कि अल्लाह ने किसको अपना दोस्त बनाया है, उसका पता बताओ। ए बनशक्ति वालों, ए इंसान के इंसान बेटो, ए अच्छे बाप के अच्छे बेटो, ए जलसा कराने वाले अच्छे नौजवानों, इन लोगों से कभी कान में जाकर मोहब्बत से बैठकर पूछा करो कि अल्लाह का दोस्त कौन है? सुभान अल्लाह। और मोहब्बत से बोलो। तो आज मुझसे पूछ लो कि अल्लाह का दोस्त कौन है, तो आज मैं बगैर नजराना के बता सकता हूँ 10-20 नाम। बता दूं? जी बता दूं? जी। अल्लाह का दोस्त बगदाद के मोइनुद्दीन है, अल्लाह के दोस्त अजमेर के मोइनुद्दीन है, अल्लाह के दोस्त पाकपटन के बाबा फरीदुद्दीन है, अल्लाह के दोस्त बदायूं के निजामुद्दीन है, अल्लाह के दोस्त बिहार के शराफुद्दीन है, अल्लाह के दोस्त मुरादाबाद के नईमुद्दीन है, अल्लाह के दोस्त बरेली के आला हजरत है, अल्लाह के दोस्त मुबारकपुर के हाफिजे मिल्लत है, अल्लाह के दोस्त उड़ीसा के मुजाहिदे मिल्लत है, अल्लाह के दोस्त भागलपुर के मुफ्ती हबीबुल्लाह और शेख तरीकुल्लाह है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, फैजाने हुजूर हाफिज़े मिल्लत, फैजाने हुजूर मखदूमे जहां, फैजाने हुजूर मखदूमे बिहार, नारे तकबीर, नारे रिसालत। नींद नहीं आएगी बेटा, बैठ गिरा। यार की मर्जी यार की पोथी पढ़ दे, अर्ज़े मतलब कर चुका है, तरके मतलब करके दे, तो सब तमाशा कर चुका है, ये भी तमाशा करके दे। मोतू कबला अंत मोतू, मौत से पहले मर के दे, मौत से पहले जो मर गया वो अल्लाह का दोस्त हो गया है। गौसे आजम ने मौत से पहले अपने नफ्स को अम्मारा को मारा है, ख्वाजा आजम ने मौत से पहले नफ्स अम्मारा को मारा है, मखदूमे आजम ने मौत से पहले नफ्स अम्मारा को मारा है, मुजद्दिद आजम ने मौत से पहले नफ्स अम्मारा को मारा है, मुफ्ती आजम ने मौत से पहले नफ्स अम्मारा को मारा है, ताकि शरिया ने मौत से पहले नफ्स अम्मारा को मारा है, शेख तरीकुल्लाह ने मौत से पहले नफ्स अम्मारा को मारा है, मुफ्ती अय्यूब ने मौत से पहले नफ्स अम्मारा को मारा है, अल्लामा हाशिम नईमी ने मौत से पहले नफ्स अम्मारा को मारा है, मौलाना यासीन ने मौत से पहले अपने नफ्स अम्मारा को मारा है। और जो मौत से पहले नफ्स अम्मारा को मार दे वही तो अल्लाह का दोस्त होता है, वही तो अल्लाह का दोस्त होता है। और अल्लाह का दोस्त अल्लाह वालों को इतना महबूब होता है, इतना महबूब होता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेचैन हो गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेचैन हो गए, क्या हो गए? बेचैन। क्या पूछ रहे हैं कि जल्दी से बताइए वो अल्लाह के दोस्त कौन है, वो अल्लाह के दोस्त कौन है। और जब उस शख्स ने देखा वाकई में इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बेचैनी काबिले दीद है, इनका इस्तिराब काबिले दीद है, ये उड़कर अल्लाह के दोस्त के पास पहुंचना चाहते हैं। तो कहा हजरत अल्लाह ने जिसको अपना खलील बनाया है, अपना दोस्त बनाया है, वो कोई